बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। सानिया मोटरवे जो रेप केस था, जिसके हवाले से हमारे मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत जो है एक बड़ी जो है वो कैंपेन चली और उसके हवाले से लम्हा ब लम्हा खबरें आती रही। लेकिन कुछ ऐसी सियासी और दूसरी हलचल हुई है हमारे मुल्क में कि अब वो जो सानिया मोटरवे था उसको थोड़ा सा वो खबरों में पीछे चला गया। उसके हवाले से कोई ख़ास डेवलपमेंट भी नहीं हो रही थी गुज़श्ता रोज़ तक। जो है कल गुज़श्ता रोज़ जो है एक डेवलपमेंट हुई जिसमें काफ़ी इंकशाफात किए जो CCPO लाहौर साहब हैं उन्होंने, लेकिन वो ख़बर भी मीडिया पे उस तरह जो है हाईलाइट नहीं हुई और लोगों को उस तरह पता नहीं चला जिस तरह मैं समझता हूँ पता चलना चाहिए था। आज की जो वीडियो है इसका मेरा मकसद यही है कि मैं वो जो हाईलाइट्स हैं, वो जो चीज़ें हैं, वो आपके साथ उस तरह शेयर करूँ कि CCPO साहब ने कल उस अहम मीटिंग में क्या क्या इंकशाफात किए हैं और उन इंकशाफात के हवाले से उन्होंने बताया है कि मुलज़िम जो अभी तक नहीं पकड़ा गया उसकी क्या वजूहात हैं, अंदर से कौन जो है वो मालूमात मुजरिम को दे रहा है, और उसके अलावा उन्होंने बताया कि किस तरह कुछ सियासतदान जो है वो मुजरमों को पनाह देते हैं। और उन्होंने वहाँ पे भी एक बहुत तल्ख़ कलामी भी हुई एक पॉलिटिशियन के साथ उनकी। इस हवाले से आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा। इस केस के हवाले से जो आखिरी खबर थी वो 14 सितंबर को आई थी और 14 सितंबर को ये आई थी कि इस केस के मरकज़ी 2 मुल्ज़मान में से जो उस वक्त वक़ूए के वक्त वहाँ पे मौजूद थे, जिन्होंने वक़ूआ किया था, उनमें से एक मुजरिम जो है वो पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है 14 सितंबर को। और ये जो है कोई 11 दिन पहले ख़बर आई थी। उस मुजरिम को, इसका नाम शफ़क़त था और इसको शफ़क़त को दीपालपुर से गिरफ़्तार किया गया था। उसके बाद उसे पेश किया गया था अदालत में और अदालत ने उसने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया था, उसका DNA मैच हो गया था, तो इसलिए उसको अदालत में पेश किया गया। अदालत ने उसका 14 रोज़ का जुडिशल रिमांड दे दिया था। ये थी 14 तारीख की खबर, तो अब मेरा ख्याल से 28 तारीख को उसका जुडिशल रिमांड पूरा हो जाएगा, तो आज से 3 दिन बाद तो उसको दोबारा पेश कर दिया जाएगा। ये वो खबर थी जो इस केस के हवाले से आखिरी खबर मीडिया पर आई थी। 11 दिन से इस हवाले से कोई भी खबर मीडिया पर नहीं आई थी। गुज़श्ता रोज़ CCPO लाहौर साहब जो है वो पेश हुए और IG पंजाब साहब पेश हुए। कायमा कमेटी बराए कानून व इंसाफ, ये कौमी असम्बली की कायमा कमेटी है कानून इंसाफ की, उसमें वो पेश हुए और उसके उन्होंने जो है उनसे पूछा गया कि जी क्या इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं, ये वाक़या जो हुआ था उसके हवाले से जो तहकीकात हैं वो कहाँ तक पहुँची हैं, और उन्होंने उसकी तफसील बताई। अच्छा, इस कमेटी में जो है बताया गया CCPO लाहौर की तरफ से कि जी 25 टीमें हैं जो जॉइंटली वर्क कर रही हैं इस केस के ऊपर। अच्छा, उन्होंने कहा कि जी को एक्यूज़ जो है वो अरेस्टेड है और उसके हवाले से फ़र्दर आगे भी तफ्तीश जारी है। अच्छा, मीटिंग ये जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रियाज फतियाना साहब हैं, उन्होंने चेयर की और इस मीटिंग को अटेंड किया IG मोटरवे कलीम इमाम साहब ने, पंजाब एडिशनल IG और फार्मर IG शुएब सडल साहब भी इस मीटिंग में मौजूद थे। अच्छा, इस मीटिंग के दौरान पुलिस चीफ जो है लाहौर के CCPO उमर शेख साहब, उन्होंने कहा कि ये जो असल में मुजरमान गिरफ़्तार नहीं होते हैं उसके पीछे बहुत बड़ा जो है किरदार होता है। कुछ क्रिमिनल्स जो है उनके गिरफ़्तार ना होने के पीछे जो है वो सियासतदान मुलव्वस होते हैं। और उन्होंने बाकायदा तौर पे एक सियासतदान का नाम लेकर, मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब हैं मुस्लिम लीग नून से, उनका नाम लेकर कहा कि जो है एक क्रिमिनल शहबाज भिंडर जो है वो पाया गया था मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब के डेरे से। शहबाज गिल ने भी कल एक वीडियो की, जो हुकूमत के तर्जमान हैं, उन्होंने भी उस वीडियो में FIRs दिखाई जिसमें मोहसिन शाहनवाज रांझा के डेरे से 2 गाड़ियां जो चोरी की हुई गाड़ियां थीं वो मिली थीं। उस वक्त ये CCPO उस वक्त वहाँ पे पोस्ट थे सरगोधा में। तो कहा यह जा रहा है कि जी उस वक्त क्योंकि मोहसिन शाहनवाज रांझा का भाई उस केस में इन्वॉल्व था, तो मोहसिन शाहनवाज रांझा ने इस CCPO को सिफारिश की थी अपने भाई के मामले को इधर उधर कर दें, मामला ख़त्म कर दें, लेकिन CCPO नहीं माना था और कहा था कि जी मैं ये केस आगे चलाऊँगा। ये एक इससे लिंक्ड खबर थी, तो मैंने कहा आपको बता दूं। बहरहाल कल CCPO ने मोहसिन शाहनवाज रांझा का नाम लेकर कहा कि शहबाज भिंडर जो है उनके डेरे से मिला था और जो मोहसिन शाहनवाज रांझा हैं वो इस कमेटी में भी मौजूद थे, वो इसका हिस्सा हैं। उनको इस बात पर बड़ा गुस्सा आया और वो खड़े हो गए। एक दिन पहले भी उनकी तलकलामी हुई थी CCPO से राना तनवीर साहब के FIR के हवाले से, फिर गुज़श्ता रोज़ भी इनके आपस में तलकलामी हुई और इन्होंने एक दूसरे को काफ़ी बातें सुनाई। इन्होंने मोहसिन शाहनवाज रांझा ने उसके जवाब में उनको ये कहा कि आपको भी याद होगा कि जब आप DIG की अपॉइंटमेंट आपकी हो रही थी तो आपने मुझे अप्रोच किया था और मुझे कहा था कि आप मेरी। बहरहाल CCPO और मोहसिन शाहनवाज रांझा ने एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए। अच्छा, इस जो कमेटी में बताया गया है
کہا گیا CCPO لاہور کی طرف سے IG موٹر وے کی طرف سے کہ جب یہ موٹر وے کھول دی گئی تھی تو اس پر وہ پرانی باتیں کہ جی اس پہ ہونی چاہیے تھی، لوگ نہیں ہیں، 1200 کلومیٹر ہے، ریسورسز نہیں ہیں، لوگ اس کے اوپر ہونے چاہیے تھے، تو یہ سارا کچھ ہوا۔ اچھا، اس کے علاوہ پھر بعد میں دوبارہ CCPO جو ہے انہوں نے یہ کہا کہ اس خاتون کی رات کی ٹریولنگ کی انہوں نے وجہ بتا دی۔ انہوں نے کہا کہ جی خاتون کو اپنے ہسبینڈ کی طرف سے پریشر تھا، وہ رشتہ داروں کے گھر گئی ہوئی تھی، ہسبینڈ نے اس کو کہا کہ آپ فوراً واپس آؤ، تو اس لیے اس کو رات کو سفر کرنا پڑا جو کہ اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دوسرا انہوں نے اس میٹنگ میں بتایا کہ کانفرنس کال کی گئی فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن کے ساتھ کی گئی، ان کو وومن کی کمپلینٹ ان تک پہنچائی گئی کہ ان کے پاس فیول نہیں ہے، تو کوئی 45 منٹ جو ہے کال 130 کے بعد کوئی بھی بندہ وہاں پر FWO کی طرف سے نہیں آیا، اور جو ہے جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا۔ CCPO کا کہنا تھا کہ ہمیں جو اطلاع ملی وہ 15 پہ ایک کال جو ہے کی گئی، پاسر بائی کوئی رستے سے گزرنے والا جیسے ایک سامنے آیا تھا بندہ، اس نے کال کی اور ہم اس کی کال پہ رسپانس کرتے ہوئے وہاں پہ پہنچے۔ CCPO کا یہ کہنا تھا کہ خاتون کو چاہیے تھا کہ وہ پہلے ہی 15 پہ کال کرتی تو شاید یہ معاملہ ان کے ساتھ درپیش نہ آتا۔ اچھا، CCPO نے بتایا کہ جی 25 ٹیمز ہیں، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ وہ انویسٹیگیٹ کر رہی ہیں، جو سائنٹیفک بنیادیں ہیں ان کے اوپر انویسٹیگیشن اس کیس کی ہو رہی ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ جلد سے جلد یہ لوگ گرفتار کیے جائیں گے۔ اچھا، ایک دو چیزیں ہیں جن کے اوپر پولیس بھی کام کر رہی ہے، ہمارے بھی سوال ہے جب اس کیس کو ہم دیکھتے ہیں تو 2-3 چیزیں ایسے سامنے آتی ہیں جو میرے خیال سے جن کا حل ہونا ضروری ہے۔ یہ جو مرکزی ملزم ہے عابد ملہی، یہ کوئی 4 مرتبہ پولیس اس کے پاس پہنچی ہے، پولیس اس سے کوئی 10 فٹ کہہ رہا ہے، کوئی 15 فٹ کہہ رہا ہے، اس کے فاصلے پہ پہنچی ہے، پولیس کو اطلاع ملتی ہے کہ فلاں جگہ موجود ہے، پولیس چھاپہ مارتی ہے، جب پولیس چھاپہ مارتی ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے، پتہ چلتا ہے تو وہاں سے نکل جاتا ہے۔ پولیس کے 10 فٹ 15 فٹ 10-15 گز کے فاصلے سے وہ بندہ کھیتوں میں چلا جاتا ہے، گنے کے کھیت میں چلا جاتا ہے، کبھی کسی کھیت میں چلا جاتا ہے اور پولیس کے ہاتھ نہیں آتا ہے۔ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے پولیس کی کارکردگی کے اوپر اگر دیکھا جائے تو یہ بہت ہی عجیب سی بات ہے کہ اتنا وانٹڈ مجرم جس کے پیچھے پوری پولیس پڑی ہوئی ہے اور وہ 10-15 فٹ کے فاصلے سے ان سے بھاگ جاتا ہے۔ دوسرا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے آخر کوئی تو اس کو اطلاع دیتا ہے کہ عابد ملہی کو کہ جی آپ یہاں سے بھاگ جائیں، پولیس چھاپہ مارنے والی ہے، اور یہ شیور ہے پولیس اس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ تیسرا فورینزک لیب کی جو رپورٹ نکلنے کے حوالے سے تھا اس کی بھی خبر ہے کہ اس کے جو لیک کی تھی وہ فورینزک لیب میں ایک آفیسر ہے، اس کی بیوی نے وہ جو ان کی شناخت تھی وہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈالی تھی۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور سوال بھی اٹھ رہا ہے، وہ جو چوکی والا تھا کہ جی وہاں پہ جہاں خاتون موجود تھی اس سے کوئی 10-15 منٹ کی اگر آپ پیدل چلیں تو وہاں پہ ایک پولیس چوکی بھی تھی، اور ٹارچر سیلز کے حوالے سے بھی وہاں پہ آیا تھا کہ اس پولیس نے وہاں پہ بنائی ہوئی تھی، اس چوکی سے بھی کوئی موومنٹ نہیں ہوئی پولیس کی اور اس خاتون تک نہیں پہنچی۔ اب تک جو پولیس ہے وہ مرکزی مجرم کو گرفتار کرنے میں آج بھی ناکام ہے، اور جو شناخت پلیٹ کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ شناخت پلیٹ کروائی جائے گی جو مجرم گرفتار ہوا ہے۔ بہرحال وہ ساری ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں، ایک طرف یہ کیس چل رہا ہے، دوسری طرف اس کی انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے، لیکن جو مرکزی مجرم ہے وہ 4 مرتبہ جو ہے وہ پولیس کو چکمہ دے کے پولیس کے بالکل پاس سے جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ پولیس اب بھی یہی کہہ رہی ہے کہ جی ہم انشاءاللہ اس کو گرفتار کر لیں گے۔ CCPO نے یہ جو انکشافات کیے ہیں، ایک کہ کوئی موجود ہے جو اس کو بتاتا ہے، 2 کہ مجرموں کی جو پشت پناہی ہے وہ اکثر سیاستدان بھی کرتے ہیں، اس وجہ سے ان کے ڈیروں سے لوگ پکڑے جاتے ہیں، 3 کہ جی اس میں کوئی شک نہیں کہ مس کوآرڈینیشن ہے پولیس میں۔ 15 میں FWO میں ریاض فتیانہ نے کل سوال اٹھایا کہ دوسرے ممالک میں یہ ہوتا ہے ایک ہی نمبر ہوتا ہے ایمرجنسی کا، اس کے اوپر کال کریں تو تمام ادارے ایکٹیو ہو جاتے ہیں، بلکہ سننے میں تو یار ہے انہوں نے یہ کہا کہ اتنا آپ ٹول ٹیکس لیتے ہیں تو ایک ہیلی کاپٹر ہی لے لیں ایسے ایمرجنسی کے لیے وہاں ہیلی۔ بہرحال یہ ریاض فتیانہ صاحب کا اپنا ایک مشورہ تھا ظاہر ہے، لیکن ان کا یہ کہنا درست تھا کہ ایک کوئی نمبر ہو جس کے اوپر فوراً رسپانس کیا جائے۔ تو یہ جو معاملات تھے یہ کل جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے، اقامہ کمیٹی ہے قانون انصاف کی قومی اسمبلی کی، اس میں ہوئے۔ CCPO کی گرمی ہوئی محسن شاہ نواز رانجھا سے، بعد میں محسن شاہ نواز رانجھا نے ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا کہ میرے کسی کے ساتھ پرسنل کوئی کلیش نہیں ہے۔ بہرحال یہاں تک اس کیس کی انویسٹیگیشن پہنچی ہے۔ آج بھی میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ پولیس مرکزی مجرم کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ یہی وجوہات ہیں کہ آپ سن رہے ہوں گے کہ روز روز کوئی نیا کیس سامنے آتا ہے، روز کوئی نئی زیادتی کا واقعہ سامنے آتا ہے۔ ایسا مجرم جو پہلے ہی اس قسم کا ایک کیس کر چکا ہے، جو پہلے ہی ایسی وارداتوں میں ملوث رہا ہے، وہ اس کارروائی سے کوئی مہینہ ایک پہلے یا 15 دن پہلے وہ ضمانت پر رہا ہو کر آیا، اور اس نے یہ دوسرا گھناؤنا اقدام کیا۔ جب تک یہ چلتا رہے گا، جب تک یہ معاملات ایسے رہیں گے تو میرا خیال سے، اور جب تک
پراپر سزائیں نہیں دی جائیں گی ایسے لوگوں کو، تب تک ان معاملات کی روک تھام میں ہمیں بھی پولیس کو، پورے معاشرے کو جو ہے وہ یہ واقعات دیکھنے بھی پڑیں گے. ان واقعات کی روک تھام میں مشکلات بھی ہوں گی اور بہت سارے اس طرح کے مسائل چلتے رہیں گے. ڈیولپمنٹس موٹر وے جو کیس ہے اس کے حوالے سے میں نے کہا کچھ ڈیولپمنٹس آئی تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو اللہ تب نیست و نابود کرے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.